अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। आज बड़ी टॉप स्टोरीज़ हैं और गला भी ज़रा आज उतना ज़्यादा बेहतर नहीं है, लेकिन जो टॉप स्टोरीज़ हैं वो आपके साथ आज शेयर कर रहा हूं। उमर अकमल, उनको पाकिस्तान टीम में क्या वापसी की गारंटी मिल गई है, इसके हवाले से क्या नया रास्ता इख्तियार किया उन्होंने, इसके ऊपर बात करेंगे। जबकि ऐसे तो ऐसे ही सही, आकिब जावेद ने बाबर आजम और विराट कोहली के मुवाजने के अलावा बाबर आजम और रोहित शर्मा की कप्तानी के मुवाजने के ऊपर बात की है। उनका क्या कहना है ये भी आपके साथ शेयर करूंगा। जबकि पाकिस्तान और भारत के एशिया कप के मैच के हवाले से बड़ी अपडेट है, अब कोई और नहीं देखेगा मैच, इसके हवाले से क्या अपडेट है वो आपको बताऊंगा। जबकि रमीज़ राजा को एक बार फिर धचका लगा है और बहुत बड़ा धचका लगा है, वो धचका क्या है इसके ऊपर बात करेंगे। जबकि शाहिद खान अफरीदी की T10 लीग में जो पहला मैच था उनका पहली 5 गेंदों पर पिटाई के बाद आखिरी जो गेंद है उस पर वो अपना मैच बचाने में कामयाब रहे, इसके हवाले से भी अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा। और सबसे पहले बात कर लेते हैं उमर अकमल की, जिनको अब भी लगता है कि शायद वो वर्ल्ड कप 2023 में पाकिस्तान टीम की नुमाइंदगी कर सकते हैं। हालांकि सऊद शकील जैसे इन फॉर्म बल्लेबाज की गारंटी नहीं है कि वो एशिया कप के स्क्वाड से खैर बाहर है, वो अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ खेल रहे हैं। लेकिन मौजूदा वक्त में उमर अकमल ने एक नया तरीका इख्तियार किया है और नए चीफ सिलेक्टर के पास पहुंच गए हैं। और वो नए चीफ सिलेक्टर इंतज़ामुल हक तो हैं ही हैं पाकिस्तान टीम के, लेकिन उनको लगता है कि जैसा कि पाकिस्तान की सियासत में गुज़श्ता दिनों सिलेक्शन हुई हैं, इसलिए उन्होंने भी नवाज़ शरीफ से रब्ता किया और वहाँ जाकर उन्होंने अपनी इल्तिजा की कि मेरी भी सुनवाई की जाए, मुझे भी पाकिस्तान टीम में मौका दिया जाए। और इसके हवाले से गो के उमर अकमल ने कोशिश पूरी की कि इस मुलाकात को खुफिया रखा जाए, लेकिन बाहर चूँकि लोग खड़े होते हैं, सवालात करते हैं, और उमर अकमल से भी सवाल किया गया कि आप किस मकसद के लिए उनसे मिलने आए थे। तो उनका कहना था कि मैंने एक दरख्वास्त की है और उम्मीद है कि उनकी दरख्वास्त जो है वो कबूल कर ली जाएगी और उनके लिए जो राह है वो आसान हो जाएगी। अब लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि क्या चीफ़ सेलेक्टर इंतज़ामुल हक हैं या फिर नवाज़ शरीफ हैं, और अगर वो कहीं और सियासी जो सिलेक्शन है किसी को ओहदा तवीज़ करते हैं तो वो अलग बात है। लेकिन मौजूदा सूरत हाल में उमर अकमल को चाहिए था कि वो अपनी कारकर्दगी पर ज़्यादा फोकस करते, और इस तरह की चीज़ें जो है मेरे ख्याल में ज़्यादा फ़ायदा मंद नहीं है। लेकिन बदकिस्मती हमारी यही है कि हमारे यहाँ कुछ मामलात ऐसे होते हैं जिनकी सिलेक्शन का जो तरीक़ेकार होता है वो कुछ ऐसा ही होता है। सुनने में तो ये भी आया है कि फ़हीम अशरफ भी इसी तरीक़ेकार से दोबारा पाकिस्तान टीम में वापस आ जाते हैं, जो कि अब उमर अकमल ने अपनाया है। तो अब ये चीज़ें जो हैं, एक तो उमर अकमल को भी सोचना चाहिए कि अब उनकी जो सिलेक्शन है कम से कम वर्ल्ड कप 2023 तक तो मुमकिन नहीं है, उसके बाद उनकी कारकर्दगी ऊपर मुनसर होगा कि वो कैसी कारकर्दगी दिखाते हैं, उसके बाद ही उनका चांस बन सकता है। इसके अलावा एक बड़ा इंकशाफ भी किया है उमर अकमल ने कि जब नवाज़ शरीफ पाकिस्तान आएंगे तो पाकिस्तान की क्रिकेट में बहुत बेहतरी आ जाएगी। तो इसके ऊपर अब क्या तबसरा करें कि नवाज़ शरीफ के आने से पाकिस्तान की क्रिकेट पर क्या बेहतरी आएगी, ये तो वही बता सकते हैं कि शायद वो किसी और तरह की बेहतरी देखना चाह रहे हों। तो वैसे हो सकता है कि कुछ लोगों का ये भी यकीन है कि वो पाकिस्तान के माली हालात बेहतर कर सकते हैं और चीज़ें तो हो सकती हैं, लेकिन क्रिकेट से जो मुतल्लिक़ बयान है उनका उमर अकमल का बहरहाल मेरी समझ से तो बालातर है। तो ये तो है उमर अकमल की वापसी की जो गारंटी जो है क्या उन्हें मिल चुकी है, एतमाद तो उनका यही दिखाई दे रहा है कि उनको शायद आसरा मिला है। लेकिन यहाँ ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि जिस बंदे से वो गारंटी मांग रहे हैं वो ख़ुद अपनी गारंटी मांग रहे हैं, पाकिस्तान आकर उन्हें क्लियर किया जाएगा। तो ये मामला अब गारंटी के ऊपर गारंटी पे चला गया है। तो मारूफ एक नारा भी था, ठप्पे पे ठप्पा, अब गारंटी पे गारंटी का भी नारा आने लगा है। तो खैर अब उमर अकमल की बहस से बाहर निकलते हैं। अब बात कर लेते हैं आकिब जावेद की, जो कि लाहौर कलंदर के ट्रायल ले रहे थे। उनसे सवाल किया गया कि बाबर आजम और विराट कोहली को आप कैसा देखते हैं, तो उनका कहना था कि मौजूदा वक्त में वाज़े तौर पर बाबर आजम ज़्यादा मुस्तकिल मिजाजी से कारकर्दगी दिखाते हैं और इसके मुकाबले में विराट कोहली की जो कारकर्दगी है उसमें उतना ज़्यादा तसलसल नहीं है, और जिसकी वजह से आप कह सकते हैं कि बाबर आजम विराट कोहली से बड़ा बैट्समैन है। इसके साथ साथ उनका ये कहना था कि बाबर आजम कप्तानी में भी रोहित शर्मा से काफ़ी अच्छा कप्तान है। उनको तो ये भी समझ नहीं आ रही कि रोहित शर्मा को आखिर अब तक कप्तान क्यों बरकरार रखा गया है
اور بھارت میں بھی کئی لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہوں گے کیونکہ روہت شرما کی جو کپتانی ہے اس پر سوال نشان بن رہے ہیں۔ تو یہ عاقب جاوید کا موازنہ ہے اور میرے خیال میں کسی حد تک صحیح بھی ہے، کیونکہ بابر اعظم نے حالیہ عرصے میں بہت زیادہ مستقل مزاجی سے کارکردگی دکھائی ہے اور دنیا کے واحد کھلاڑی ہیں جو کہ تینوں فارمیٹس کی رینکنگ میں ٹاپ 5 درجوں پر موجود ہیں۔ تو اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کی جو کارکردگی ہے تینوں فارمیٹ میں وہ مستقل مزاجی کے ساتھ پرفارم کر رہے ہیں۔ اس کے مقابلے میں وائٹ بال میں تو وراٹ کوہلی نے اچھے نتائج دیے ہیں، لیکن ریڈ بال میں ان کی کارکردگی پر سوال نشان ہے۔ گو کہ وہ آسٹریلیا کے خلاف ایک سنچری بنانے میں کامیاب رہے تھے ہوم سیریز میں، اور دورہ ویسٹ انڈیز میں بھی ایک اچھی اننگز کھیلنے میں کامیاب رہے، لیکن اس کے باوجود ان کی ٹیسٹ فارمیٹ میں جو تسلسل ہے کارکردگی کا وہ زیادہ نہیں ہے، اور یہی چیز اب عاقب جاوید نے دہرائی ہے۔ اور اس کے علاوہ پاکستان اور بھارت کا میچ اب اور کوئی نہیں دیکھے گا، کیونکہ جتنے ٹکٹس تھے 2 ستمبر کے حوالے سے جو پاکستان کا ایشیا کپ 2023 میں میچ ہونا ہے وہ تمام ٹکٹ سیل آؤٹ ہو چکے ہیں۔ اب نے میچ دیکھنا ہے، جو ٹکٹ لے چکے ہیں خوش نصیب ان کے علاوہ وہی لوگ دیکھ سکتے ہیں جو کہ براہ راست ٹی وی پر یا کسی اور پلیٹ فارم پہ دیکھیں گے۔ بہرحال وہ گراؤنڈ میں جا کر پاکستان اور بھارت کا یہ تاریخی میچ نہیں دیکھ سکیں گے۔ اس کے حوالے سے اب باقاعدہ طور پر کہہ دیا گیا ہے کہ اب مزید کوئی ٹکٹ اویلیبل نہیں ہے، تمام ٹکٹ فروخت ہو چکے ہیں، اور یہ ہونا ہی تھا کیونکہ پاکستان اور بھارت کے جب میچز ہوتے ہیں تو پھر جو شائقین کرکٹ ہیں وہ بڑی تعداد میں گراؤنڈ میں جاتے ہیں میچ دیکھنے کے لیے۔ یہ تاریخی میچ ہوتا ہے اور اسی وجہ سے جو ہے پاکستان اور بھارت کا جو ورلڈ کپ کا میچ ہے وہ احمد آباد میں رکھا گیا ہے، جہاں پر 1 لاکھ سے زیادہ تماشائی بیٹھنے کی گنجائش ہے، کیونکہ آئی سی سی کو بھی پتہ ہے اور بی سی سی آئی کو بھی پتہ ہے کہ یہ میچ کوئی شائقین کرکٹ مس نہیں کرنا چاہے گا اور گراؤنڈ کھچا کھچ بھر جائے گا۔ تو یہ تو میچ کے حوالے سے اپڈیٹ ہے۔ اور ایشیا کپ 2023 سے جڑی ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ رمیز راجہ جو کہ جن کا شمار دنیا کے ممتاز کمنٹیٹر میں ہوتا ہے وہ اس پینل کا حصہ نہیں ہوں گے جو کہ ایشیا کپ 2023 کے دوران کمنٹری کرتا ہوا دکھائی دے گا، اور یہ میرے خیال میں اچھی چیز نہیں ہے۔ رمیز راجہ کا نام ہے، دنیا مانتی ہے، ان کی کمنٹری کا اپنا ایک الگ لیول ہے، لیکن اس کے باوجود انہیں لگتا ہے ایسا ہے کہ کوئی پس پردہ ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے رمیز راجہ کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، جو کہ عمران خان کے دور میں چیئرمین پی سی بی بنے۔ اس کے بعد انہیں نجم سیٹھی نے نہ صرف پاکستان کے لوکل سیریز سے بلکہ بالکل کرکٹ کمنٹری پینل سے آؤٹ رکھا، اور ایک بار پھر ان کے ساتھ یہی کچھ ہونے شروع ہو گیا ہے۔ تو یہ میرے خیال میں بہت بڑی بدقسمتی ہے۔ یہ صرف رمیز راجہ کے ساتھ زیادتی نہیں ہے بلکہ ان لوگوں کے ساتھ بھی ہے جو کہ رمیز راجہ کو سننا چاہتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو لوگ کمنٹری کرتے ہوئے دکھائی دیں گے ان میں روی شاستری، وسیم اکرم، گوتم گمبھیر ہیں، ہربھجن سنگھ ہیں، وقار یونس ہیں، اینڈی فلاور ہیں، ماروانا تاپتو، عرفان پٹھان، میتھیو ہیڈن، سنجے بنگر، عامر سہیل، پیوش چاولہ، ڈومنک کورک، سنجے منجریکر، اور اس کے علاوہ دیپ دس گپتا اور محمد کیف، بازید خان، ادیتیہ تارے اور راجت بھاٹیا، یہ وہ کمنٹیٹر ہے جو کمنٹری لسٹ میں شامل ہیں، یہ کمنٹری کرتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو اہم چیز اب آخر میں آتے ہیں، شاہد خان افریدی کا T10 لیگ جو کہ میجر یو ایس لیگ ہو رہی ہے امریکہ میں فلوریڈا میں، وہاں پر جو میچ کھیلا گیا، پہلے 2 میچ تو واش آؤٹ ہو گیا بارش کی وجہ سے، لیکن تیسرا جو میچ تھا وہ نتیجہ خیز رہا۔ اس میں شاہد خان افریدی نے آخری گیند پر میچ بچایا۔ آخری گیند سے پہلے جو حال ہوا وہ نہ پوچھیں، آخری گیند پر آخری اوور میں 28 رن درکار تھے حریف ٹیم کو، اور شاہد افریدی کی پہلی گیند پر چوکا لگا، اگلی پر 1 رن بنا، پھر چھکا لگا، پھر چوکا لگا، پھر چھکا لگا، لیکن آخری گیند بچا لی تو جو 28 رنز تھے وہ پورے نہ بن سکے، اور یوں شاہد خان افریدی آخری گیند پر میچ بچانے میں کامیاب رہا۔ اس سے پہلے اگر بات کریں نیو یارک واریئرز جس کی کپتانی شاہد افریدی کر رہے تھے، ان کی ٹیم 10 اوور میں 124 رن بنانے میں کامیاب رہی۔ کامران اکمل نے 19 گیندوں پر 24 رن بنائے، اور اصل جو بیٹنگ تھی رچرڈ لیوی کی تھی، 25 گیندوں پر 4 چوکوں اور 7 چھکوں سمیت 264 کے اسٹرائک ریٹ سے 66 رنز بنانے میں کامیاب رہے۔ شاہد افریدی نے 7 گیندوں پر 1 چوکے سمیت 9 رن بنائے، ناٹ آؤٹ رہے، اور حریف ٹیم مورس ویلے یونائٹیڈ کی جانب سے کرس گیل 12 گیندوں پر 12 رن بنا سکے۔ البتہ ان کی جانب سے جو قابل ذکر کارکردگی تھی وہ پنیسر کی تھی، جنہوں نے 12 گیندوں پر 4 چوکوں 3 چھکوں سمیت 35 رنز بنائے، اور شیان جے سوریا جنہوں نے آخری اوور میں شاہد افریدی کو دھویا، وہ 10 گیندوں پر 3 چوکوں اور 2 چھکوں سمیت 28 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے، اور شاہد افریدی نے اپنے 2 اوور میں 37 رنز دیے، کوئی وکٹ حاصل نہ کر سکے۔ البتہ امید آصف نے
3 وکٹیں حاصل کی. یہ یو ایس T10 لیگ کے پہلے دن کا احوال ہے جس میں شاہد افریدی کی ٹیم جو ہے پہلا میچ جیتنے میں کامیاب رہی ہے.